الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سورة آل عمران کی تقریباً 116 آیات کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے. اللہ تبارک و تعالی آگے ارشاد فرماتا ہے مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا, ان لوگوں کی مثال جو اس دنیاوی زندگی میں خرچ کرتے ہیں, کا مثل ریح فیہا سر, اس ہوا کی مثل ہے جس میں سخت سردی ہو. اصابت حرث قوم ظلموا انفسہم, پھر یہ ہوا ایک ایسی قوم کی کھیتی تک پہنچے جنہوں نے اپنی جان پر ظلم کیا. فاہلکتہ, پھر یہ ہوا اسے بالکل مار گئی, بالکل ختم کر دیا. وما ظلمهم اللہ, اور اللہ تبارک و تعالی ان پر ظلم نہیں فرماتا, یا اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا. ولیکن انفسہم یظلمون, اور لیکن وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو پہلے عرض کیا تھا کہ یہ اس کے شان نزول کے بارے میں اختلاف ہے کہ یہ آیت کس کے بارے میں نازل ہوئی. بعض نے کہا یہود کے بارے میں ہے, بعض نے کہا منافقین کے بارے میں ہے, اور بعض ہے کہ یہ ہر ریاکار کے بارے میں ہے, یعنی جو دکھاوے کے لیے دنیا میں خرچ کرتا ہے, لوگوں کی تعریف کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مقصود نہیں ہوتی, اس کے ساتھ اس کا معاملہ ایسا ہوتا ہے. اور یا پھر یہ یہود مراد ہیں کہ جو اپنے رؤساء پر خرچ کیا کرتے تھے, ان لوگوں پر, ان علماء پر خرچ کرتے تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں چھپاتے تھے. اور یا یہ منافقین کے بارے میں ہے جو مسلمانوں کے خلاف پیسہ استعمال کرتے تھے, یا اپنے نفاق کے ساتھ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے, لیکن ان کے نفاق کی وجہ سے, ان کے کفر کی وجہ سے یہ نا انفاق فی سبیل اللہ بارگاہ الہی میں مقبول نہ ہوا. لہذا اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان لوگوں کی مثال جو اس دنیاوی زندگی میں خرچ کرتے ہیں بالکل ایک ایسی ہوا کی مثل ہے جس میں سخت سردی ہو, پھر وہ کسی قوم کی کھیتی پر پہنچے اور اس کو ہلاک کر دیں. تو یہ ایک مثال, حصی مثال کے ذریعے سمجھایا گیا کہ بالکل اسی طریقے سے کفر, نفاق اور ریاکاری انسان کے نیک اعمال کو بالکل تباہ و برباد کر دیتی ہے, کہ بظاہر وہ اچھے اعمال نظر آتے ہیں لیکن نیت کے فساد کی وجہ سے یا کفر و نفاق کی وجہ سے اس میں تباہی آ جاتی ہے اور یہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے. اور یہ جو آخری بات ارشاد فرمائی کہ وما ظلمهم اللہ, اور اللہ تبارک و تعالی نے ان پر ظلم نہ کیا, ولیکن انفسهم یظلمون, اور لیکن وہ خود اپنی جان پر ظلم کرتے ہیں, اسے اشارہ فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی کو بھی کسی خطا پر یا گناہ کے معاملے میں معاذ اللہ مجبور نہیں کیا ہے. لہذا جہلا کا یہ قول, جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی لوح محفوظ میں اگر اللہ نے میرے بارے میں ایسا نہ لکھا ہوتا تو مجھ سے ایسا کیوں ہوتا. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ نیکی اور برائی کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں مکمل طور پہ اختیار دیا ہے کہ ہم اپنی عقل کے ذریعے اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے عطا کردہ اسباب ہدایت کے ذریعے چاہے نیکی کا انتخاب کریں چاہے برائی کا انتخاب کریں, اس میں ہمیں اختیار ہے. اگر ہم نیکی کا انتخاب کرتے ہیں بتوفیق الہی تو اس میں اصول یہی ہوتا ہے, احسن طریقہ, انسب طریقہ یہی ہے کہ ہم اس کو اللہ کی طرف منسوب کریں کہ اللہ کے کرم سے مجھ سے یہ معاملہ ہوا, اللہ کی عطا سے, اس کے فضل سے میں اس نیکی کا ارتکاب کرنے میں کامیاب ہوا. اور اگر کوئی برا عمل سرزد ہو جائے تو یقیناً چونکہ اس کے اختیار کرنے میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں مختار بنایا تھا, ہم مجبور نہیں تھے, لہٰذا اس غلط اختیار کرنے میں قصوروار ہم ہی ہیں. اب اس پر اگر کوئی عذاب مرتب ہوتا ہے تو یہ گویا کہ اللہ کی طرف سے معاذ اللہ کوئی ظلم نہیں ہے بلکہ یہ خود ہم نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے. لوح محفوظ میں اللہ تبارک و تعالی نے نتیجہ تو ضرور لکھا ہے کہ ایک برائی ہے یا ایک اچھائی ہے, کہ یہ بندہ اس برائی کو اختیار کرے گا یا اچھائی کو اختیار کرے گا, ان میں سے جو نتیجہ نکلے گا, یعنی دنیا میں ہم نے برائی اختیار کرنی ہے یا اس وقت میں اچھائی اختیار کرنی ہے, یہ لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے. لیکن اس لکھے ہوئے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں مجبور نہیں کر دیا ہے بلکہ وہ ایک رزلٹ ہے. اصل معاملہ دنیا کا ہے کہ جو ہم کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں تھا کہ اس نے یہ کرنا ہے, وہ اللہ نے وہاں پر لکھ دیا. اس کے لکھنے کی وجہ سے اختیاری معاملات میں ہم مجبور نہیں ہو گئے. لہذا اگر کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف منسوب کرنے کے بجائے اسے اپنا شامت اعمال تصور کرنا چاہیے اور توبہ کی طرف میلان ضروری ہے.
آگے ارشاد ہوتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم، اے ایمان والو تم اپنوں کو چھوڑ کر یعنی مسلمانوں کے علاوہ کسی کو رازدار نہ بناؤ۔ بتانا کہتے ہیں اندر کے کپڑے کو، پوشیدہ لباس کو، جیسے بنیان وغیرہ ہم پہنتے ہیں، اور اس یہ چونکہ بہت ہی قریب ہوتا ہے، اسی طریقے سے جو دوست بہت قریب ہو جاتا ہے تو آدمی اس کو اپنے راز وغیرہ بتا دیتا ہے، تو اس لیے منع فرمایا کہ مسلمانوں کو چھوڑ کر غیروں کو، ان کے علاوہ کو اپنا رازدار نہ بناؤ، وہ چاہے یہودی ہوں، چاہے عیسائی ہوں، دیگر کفار ہوں، مشرکین وغیرہ ہوں، سب سے منع فرما دیا۔ اور اس کی علت یہ بیان فرمائی کہ لا یألونکم خبالا، وہ تمہاری برائی میں کوئی کمی نہیں کرتے، ودوا ما عنتم، اور وہ اس چیز کی خواہش رکھتے ہیں جو تمہیں ایذا پہنچائے، یا جس سے تمہیں ایذا پہنچے یا اس چیز کی خواہش رکھتے ہیں۔ قد بدت البغضاء من افواههم، بے شک ان کا بغض ان کی باتوں سے مکمل طور پر ظاہر ہو چکا، وما تخفی صدورهم اکبر، اور جو کچھ یہ اپنے قلوب میں چھپائے ہوئے ہیں وہ اس سے بھی بڑا ہے۔ یعنی جو غیر مسلموں کی اس دور میں بھی خصوصاً دشمنی تھی وہ ان کی زبان سے ظاہر ہو چکی، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دشمن قرار دے چکے، مسلمانوں کی برائی میں وہ کوئی کمی نہیں چھوڑتے ہیں۔ تو یہ بات سمجھا دی کہ جو انہوں نے زبان سے باتیں بیان کی اسی سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ مسلمانوں کے خیر خواہ نہیں ہیں اور مسلمانوں سے دشمنی رکھتے ہیں، اور جو کچھ ان کے دلوں میں پوشیدہ ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے، اور وہ پوشیدہ امور ان کی زبانوں سے ظاہر ہونے والے امور سے کہیں زیادہ بڑے ہیں، یعنی خطرناک منصوبے مسلمانوں کے خلاف انہوں نے بنائے ہوئے ہیں۔ قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون، بے شک ہم نے تمہارے لیے آیات اپنی واضح نشانیاں مکمل طور پر بیان کر دیں اگر تم عقل رکھتے ہو، یعنی اگر تم عقل رکھتے ہو تو جو واضح طور پہ باتیں بیان فرما دی گئیں ان سے عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ ہا انتم اولائی تحبونہم، کیا تم سنو، کیا تم وہ ہو کہ جو ان سے محبت رکھتے ہو، ولا یحبونکم، حالانکہ یہ تم سے محبت نہیں رکھتے، وتؤمنون بالکتاب کلہ، اور تم تمام کتابوں پر ایمان رکھتے ہو، اور یہ تمام کتابوں پر ایمان نہیں رکھتے، یعنی تمہاری کتاب پر یہ ایمان نہیں رکھتے۔ اس طرح یہود نے انجیل کا انکار کیا، عیسائیوں نے توریت کا انکار کیا، تو یہ تم سے یعنی سمجھایا جا رہا ہے کہ تم سے کئی معاملات میں مختلف ہیں اور تمہارے ہمدرد اور خیرخواہ نہیں ہیں۔ ایسے شخص کو یا ایسے لوگوں کو دوست بنانے میں شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا، تو یہاں ما قبل تک بِالْكِتَابِ كُلِّهِ تک جو ہے یہ یہود اور نصارہ کے بارے میں کلام ہے کہ ان کو رازدار ہرگز نہ بنایا جائے۔ اب جو کلام شروع ہوگا وہ منافقین کے بارے میں ہے۔ تو ان آیات سے جو ابھی ہم نے عرض کی ان سے کم از کم یہ ظاہر ہو گیا کہ یہود اور نصارہ کو، کفار کو اپنا کلوز فرینڈ بنانا، قریبی ان سے تعلق قائم کرنا، انتہائی رازداری والے معاملات ان کے ساتھ کرنا یہ منع ہے۔ ہاں ایسا ضرور ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات آدمی کو کوئی فتنے کا اندیشہ ہو، وہ کسی وجہ سے خوف زدہ ہو، یا مثال کے طور پر ایک مقام پہ کام کرتے ہیں اگر انسان کسی کے ساتھ بے رخی کا مظاہرہ کرتا ہے تو پھر براہ راست اسلام پر زد پڑتی ہے کہ یہ مسلمان لوگ ایسے ہیں جو ہر ایک سے کنارہ کشی کرتے ہیں، دوسروں کو کمتر حقیر سمجھتے ہیں، اور ایسی صورت میں یا ایسے رویے کی وجہ سے اسلام تنقید کا نشانہ بنتا ہو تو پھر صرف ظاہری رویہ اختیار کرنا، ظاہری طور پہ اچھا برتاؤ اختیار کرنے میں شرعاً حرج نہیں ہے۔ دل میں ایک معاملہ ہوتا ہے کہ دل میں دوستی ہے، محبت ہے، میلان ہے اور مسلمانوں تک پر کسی غیر مسلم کو فوقیت دینا، اور اس کے بعد پھر ظاہری اعضا سے اس کا اظہار کرنا، یہ شرعاً ممنوع ہے۔ اور ایک ہے کہ دل میں مسلمانوں کی ہی محبت ہے اور ہر ایسے شخص کی محبت نہیں ہے جو اسلام سے دشمنی کا مظاہرہ کرتا ہے یا مسلمانوں کے خلاف عمل کرتا ہے، اور پھر کسی دنیاوی مصلحت کی وجہ سے کسی رفع فتنہ وغیرہ کے لیے ظاہری طور پر انسان کوئی برتاؤ اختیار کرتا ہے تو اس میں شرعاً حرج بھی نہیں ہوتا۔ آگے منافقین کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا، اور جب وہ تم سے ملتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، وَإِذَا خَلَوْا عَدُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِنَ مِنَ الْغَيْظِ، اور جب یہ اکیلے ہوتے ہیں تو تم پر غضبناک ہونے کی وجہ سے غصے میں اپنی انگلیوں کو چباتے ہیں۔ یعنی جیسے غصے میں انسان اپنی انگلی چباتا ہے، بسا اوقات غیظ و غضب میں آ کر یعنی غضب کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ، آپ فرما دیجئے کہ تم اپنے غیظ کے سبب ہلاک ہو جاؤ۔
ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ تبارک و تعالی قلوب کے معاملات کو، دلوں کی باتوں کو جانتا ہے۔ اس آیت میں یہ اشارہ ہے، قل موتو بغیظکم، آپ فرما دیجئے کہ تم مر جاؤ اپنے دل کی گھٹن کی وجہ سے، اپنے غیظ و غضب کی وجہ سے۔ اس سے یہ بد دعا کا ثبوت حاصل ہوتا ہے کہ کسی اسلام دشمن کو بد دعا دینا شرعاً کوئی گناہ نہیں ہے، اگر واقعی وہ اس بد دعا کا مستحق ہو چکا ہو اپنی حرکات کی وجہ سے، اسلام دشمنی کی وجہ سے، مسلمانوں سے بغض رکھنے کی وجہ سے، تو اس کے لیے بد دعا کرنا شرعاً ممنوع نہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے خود اس کی اجازت مرحمت فرمائی ہے۔ ان تمسسکم حسنۃن تسؤہم، اگر تمہیں کوئی اچھائی پہنچتی ہے، کوئی نیکی کی بات پہنچتی ہے، کوئی بھلائی پہنچتی ہے تو انہیں برا لگتا ہے۔ و ان تصبکم سیئۃن یفرحوا بہا، اور اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ اس کی وجہ سے خوش ہوتے ہیں۔ و ان تصبروا و تتقوا لا یضرکم کیدہم شیئا، اور اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو تو تمہیں ان کی تدبیریں، ان کی مکاریاں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتیں۔ ان اللہ بما یعملون محیط، بے شک اللہ تبارک و تعالی جو کچھ وہ کر رہے ہیں ان کو گھیرے ہوئے ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی ان کے ہر ہر عمل کو ملاحظہ فرما رہا ہے، وہ اللہ کے پیش نظر ہیں۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ منافقین مسلمانوں کے شدید دشمن تھے، بظاہر کلمہ پڑھا کرتے تھے لیکن ان کے دل غیظ و غضب سے بھرے ہوئے تھے، اور مسلمانوں کے بغض کی بنا پر جب مسلمانوں کو کوئی راحت ملتی، یعنی فتح حاصل ہوتی یا مال غنیمت حاصل ہوتا، تو ان کے دل بجھ جایا کرتے تھے، اور جب مسلمانوں کو کوئی ظاہری شکست کا سامنا کرنا پڑتا، کوئی آفت نازل ہو جاتی، کسی ناگہانی آفت کی وجہ سے کوئی نقصان ہو جاتا، تو اس پر یہ خوشی کا اظہار کیا کرتے تھے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ایک بہترین اصول بیان فرمایا کہ اگر کوئی دشمن ہو اور واقعی وہ اپنی ذاتی عناد کی وجہ سے ہم سے دشمنی کر رہا ہو، تو اس کے ضرر سے بچنے کے لیے، اس کی طرف سے نقصانات سے بچنے کے لیے دو اعمال اختیار کرنا بہت ضروری ہے، ایک صبر اختیار کرنا اور دوسرا تقوی اختیار کرنا۔ اس سے ہمارے وہ مسلمان بھائی بھی درس حاصل کر سکتے ہیں، اور ہمیں کرنا بھی چاہیے کہ بسا اوقات ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ہمارا مسلمان بھائی ہی ہم سے دشمنی کر رہا ہے۔ جیسے آج کل ہمارے یہاں تعویذ اور جادو وغیرہ کا بڑا رواج ہے، اور اس میں 100% تو ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ کون ایسا کر رہا ہے، لیکن بسا اوقات عاملین کی طرف سے، جو غلط قسم کے عاملین ہوتے ہیں، کوئی ایسی نشانی حاصل ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے ہمارا ذہن اپنے کسی مخصوص رشتہ دار کی طرف جاتا ہے، اور تصدیق کیے بغیر، 100% کوئی ثبوت حاصل ہوئے بغیر ہم اس کے دشمن بن جاتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر ہم بعض اوقات اسی پر تعویذ کروا دیتے ہیں یا الٹا جادو کرواتے ہیں، اور اس طرح ظلم کے مرتکب ہو جاتے ہیں کہ بسا اوقات وہ شخص بے قصور ہوتا ہے، ہم قصوروار سمجھ کر اس کو کوئی نقصان پہچاتے ہیں، اور یا اگر بالفرض وہ قصوروار ہے بھی تو اس نے اگر کم درجے کا قصور کیا ہے، ہم زیادہ اس کو نقصان پہنچا دیتے ہیں، اس طرح وہ پھر مظلوم بن جاتا ہے اور ہم ظالم ہو جاتے ہیں۔ لہذا قرآن نے ہمیں اصول یہ بیان کیا کہ کسی سے انتقامی کارروائی کرنے کے بجائے اگر ہم ان دو چیزوں کو اختیار کریں، تو پھر اللہ تبارک و تعالی خود اس سے نجات دلوانے کا ذمہ لے لے گا، اور انشاءاللہ ہمیں محفوظ رکھے گا۔ تو ایک اس میں صبر ہے کہ ہم صبر و تحمل کریں، کسی قسم کی انتقامی کارروائی نہ کریں، اس کے لیے کوئی نازیبہ کلمات زبان سے نہ نکالیں، اس کی غیبت و چغلی نہ کریں، اور دوسرا تقوی و پرہیزگاری اختیار کر کے رکھیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچیں، عبادات کو استقامت کے ساتھ ان کی مکمل شرائط کے ساتھ ادا کریں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ خصوصی طور پر پھر توجہ فرمائے گا، اور اس کی امداد ہمارے شامل حال رہے گی، اور کسی کی طرف سے کیا گیا وار ہم پر کارگر نہیں ہوگا۔ اور یہ جو فرمایا کہ ان اللہ بما یعملون محیط، بے شک اللہ تبارک و تعالی جو کچھ وہ کر رہا ہے ان کو گھیرے ہوئے ہے، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ آج اگر اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں کچھ اعمال کرنے کی رخصت دے دی ہے، وہ برے اعمال ہیں، اللہ ان پہ فوری گرفت نہیں فرماتا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالی معاذ اللہ ان سے غافل ہے، بلکہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے علم میں ہیں۔ اگر دنیا میں سزا دینا پسند فرمائے گا تو دنیا میں دے گا، ورنہ آخرت میں ان اعمال کو پیش کر کے سزا مرتب کی جائے گی۔ اب آگے جو آیات آ رہی ہیں وہ غزوہ احد سے متعلق ہیں، جس کا اجمالی طور پہ میں خلاصہ آپ کو عرض کرتا ہوں کہ جب جنگ بدر میں کفار کو ہزیمت اٹھانا پڑی اور مسلمان غالب آئے، تو انہوں نے جا کر پھر منصوبہ بنایا، اور پھر یہ مسلمانوں پر حملہ آور ہونے کے لیے ایک بڑی جماعت کے ساتھ نکلے، جن کی تعداد تقریباً 3000 تھی۔
اور یہ مقام احد میں اترے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی اطلاع ملی تو آپ نے صحابہ کرام سے مشاورہ فرمائی. اس میں عبداللہ بن سلول یہ منافقین کا سردار تھا اور یہ کبھی بھی اس کو مشاورت میں نہیں بلایا جاتا تھا, لیکن اس دفعہ یہ مشاورت میں موجود ہوا اور سب نے پھر مشورے دینے شروع کیے. تو اس نے بھی یہ مشورہ دیا کہ مدینہ منورہ میں رہ کر دفاع کیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی یہی رائے تھی اور جو بڑے صحابہ کرام تھے, اکابر صحابہ کرام تھے, ان کا مشورہ بھی یہی تھا. لیکن بعض ایسے نوجوان انصار میں خصوصی طور پر تھے کہ جو غزوہ بدر میں شریک نہ ہو سکے تھے, اور غزوہ بدر کے اختتام کے بعد جب شہدائے بدر کے لیے یا جو غزوہ بدر میں شریک ہوئے تھے ان کے فضائل اور کمالات اور ان کے لیے جو مرتب شدہ انعامات تھے ان کا تذکرہ انہوں نے سنا, تو ان کے قلب میں بھی یہ شوق بیدار ہوا, یہ جذبہ شہادت جوش میں آیا کہ ہمیں بھی کسی معرکے میں اپنے جوہر دکھانے چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہماری بھی مدح سرائی ہو اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بڑے انعامات عطا فرمائے. یہ وہ جذبہ تھا جس نے ان نوجوانوں کو مجبور کیا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار اصرار کرنے لگے کہ یا رسول اللہ ہم کیوں دب کر مقابلہ کریں, ہمیں باہر نکل کر مقابلہ کرنا چاہیے. جب ان کا اصرار بہت زیادہ بڑھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دلجوئی کی خاطر ان کے اس مشورے کو, ان کی اس رائے کو قبول فرمایا اور آپ اندر حجرے میں تشریف لے گئے اور پھر تمام اسلحہ وغیرہ لگا کر باہر تشریف لائے. اتنی دیر میں جو بڑے صحابہ کرام تھے انہوں نے ان نوجوانوں کو سمجھایا کہ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی بھی مدینہ منورہ میں رہ کر دفاع کرنے کی ہے, اور آپ مرضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اصرار کر رہے ہیں, مناسب نہیں. تو نوجوان بھی اس بات کو سمجھ گئے کہ جوش اپنے مقام پر, لیکن ہمیں رضاء نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فوقیت دینی چاہیے. اب جب سرکار باہر تشریف لائے اسلحہ پہن کر تو ان نوجوانوں نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کی رائے کے مطابق اندر رہ کر مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعطاء الہی یہ بات جانتے تھے کہ آگے کے بہت سے معاملات مقدر ہیں, یعنی اللہ کی طرف سے مقرر شدہ ہیں, اللہ کی طرف سے یہ مقرر ہو چکا ہے کہ مقابلہ باہر جا کر ہی ہونا ہے. لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی نبی اسلحہ پہن لیتا ہے, ہتھیار باندھ لیتا ہے, تو پھر اس کے لیے یہ مناسب نہیں ہوتا کہ وہ جنگ سے پہلے ان کو اتارے, لہٰذا اب ہم باہر جا کر ہی جنگ کریں گے. جب یہ طے ہو گیا تو عبداللہ بن ابی سردار منافقین کو یہ بات بڑی بری لگی اور وہ سخت برہم ہوا کہ میں اتنا بڑا ہوں اور میں نے یہ مشورہ دیا تھا کہ اندر رہ کر مقابلہ کیا جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند نوجوانوں کی وجہ سے میری رائے کو رد کر دیا. تو اس کے ساتھ تقریباً 300 منافقین کی ایک جماعت تھی, اس نے یہ منصوبہ بنایا کہ جب مسلمان بالکل کفار کے سامنے آ جائیں گے تو پھر ہم سب کے سب یہاں سے بھاگ جائیں گے اور مسلمانوں کو تنہا چھوڑ دیں گے, اس طرح مسلمانوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑے گا. انشاءاللہ کل کے پروگرام میں ہم اسی موضوع کو کنٹینیو رکھیں گے اور یہ غزوہ احد کے بارے میں جو پس منظر ہے ان آیات سے پہلے کا, وہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں بیان کیا جائے گا تاکہ اس کی روشنی میں پھر ان آیات کی تفسیر سمجھنا آسان ہو جائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.